दोबारा से अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी जिस बारे में हम लोग बात कर रहे थे तलाक के बारे में, उसी बारे में और इद्दत के बारे में वापस हमें अहकामात की तरफ लेके जा रहे हैं कि वल्लज़ीना, और वो लोग जो युतव्वफ़ौना, जो फौत हो जाते हैं, मिनकुम तुम में से, व याज़रूना, और वो छोड़ जाते हैं, अज़वाजन बीवियाँ, वसीयतन तो वसीयत करना है, वसीयत करना लाजिम है, ली अज़वाजहिम अपनी बीवियों के लिए, मताउन फ़ायदा पहुंचाना है, जैसे नानो नुफ़्का उनका ख्याल रखना है, इलल हौली 1 साल तक, गैर इखराज और ना निकालना है उनको घरों से। फ़इन पस अगर खरजना वो खुद चली जाएं, फ़ला जुनाहा तो नहीं है गुनाह, अलैकुम तुम पर, फ़ी माँ इसमें जो फ़ाल ना वो करें, फ़ी अनफुसिहिन्ना अपनी ज़ात के लिए, मिम मारूफ़िन दस्तूर के मुताबिक, वल्लाहु अल्लाह अज़ीज़ुन ज़बरदस्त हकीम हिकमत वाला है। अब देखिए ये वाली जो आयत हमने पढ़ी है ना 241, ये मनसूख हो गई है। आपको याद है शुरू में मैंने आपको बताया था कि कुरान में जहाँ जहाँ ऐसी आयत आएंगी मैं आपको बताऊंगी, जिनको कुरान में नासिख और मनसूख का इल्म ना हो वो बड़ी तबाही डालते हैं। क्योंकि देखिए अब जब ये आयत पढ़ेंगे तो जिसको नहीं इल्म होगा वो ये कहेगा कि नहीं जी इद्दत जो है वो तो 1 साल की है, अब क्योंकि हमने कुरान में पढ़ा है। तो ये वो आयत है जो मनसूख हो गई है, और इसका जो असल हुक्म है वो आयत नंबर 234 में जो हमने पढ़ा था कि जब अगर खामंद फौत हो जाते हैं तो 4 महीने 10 दिन की इद्दत है। ये पहले का क्या होता था कि मुशरिकीन मक्का में भी ये था कि जब किसी का खावंद फौत हो जाता था तो 1 साल तक उसको ऐसी जगह पे रखते थे जो गंदी जगह होती थी, जहाँ पे वो अपने मवेशी वगैरह बांधा करते थे, वहीं वो उस औरत को भी रख देते थे। और वहाँ पे ना वो खाना पका सकती थी, उसको खाना ऐसे जैसे जानवरों को डालते हैं वैसे डाला जाता था। और इसमें 1 साल तक उसको नहाने भी नहीं दिया जाता था। इतना कहते हैं कि उसमें से बू आती थी कि जब उसकी वो इद्दत की मुद्दत ख़त्म होती थी 1 साल की, तो फिर उनकी एक रस्म होती थी कि वो एक जानवर लेते थे या एक परिंदा लेते थे और वो उसके जिस्म पे मलते थे। और हज़रत आयशा से मरवी था कि वो कहते वो कम ही ऐसे था कि कभी ऐसा होता था कि कोई परिंदा जिंदा बच जाता था। वो इतनी बू आती थी उस औरत में से कि वो परिंदा उसकी बू से ही मर जाता था। अब देखें कि ज़रा कैसा जुल्म था, और इस्लाम ने इतना खूबसूरत दीन दिया, औरत को इतनी इज्जत और एहतराम बख्शा, और उसको 4 महीने 10 दिन की इद्दत का वक्त गुजारना है अपने खामन के घर में। और उसके बाद उसको इख्तियार है कि वो अपने लिए जो फैसला करे वो फैसला कर सकती है। वो वहाँ पे रहना, वो वहाँ से जाना चाहती है, या जिस तरह से भी वो अपने माँ बाप के साथ या अपने जो वली है उसका जो भी फैसला करता है वो उस तरह से वो कर सकती है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वल मुतल्लक़ाती, और तलाक याफ्ता औरतें, मताउन तो कुछ फ़ायदा पहुँचाना है, बिलमारूफ दस्तूर के मुताबिक। देखिए फिर वही बात आ रही है कि तलाक याफ्ता औरतें जो हैं, जब उनको तुम तलाक दे दो तो उनको कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर पहुँचाओ। हक़्क़न, ये हक़ है, अलल मुत्तक़ीन परहेज़गारों पर, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरते हैं, जो मुत्तकी हैं, जिनको ये पता है कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने हाजिर होना है, हमने जवाब देना है। वो जो बीवी के साथ तुमने इतने टाइम अच्छा अपना गुजारा हुआ है, इतने दिन उसके साथ गुजारे हुए हैं, अब अगर तुम्हारी उसके साथ नहीं बन रही है तो फिर भी अगर तुमने उसको जो भी दिया है तुम उसको हक महर उसका दे रहे हो, इसके अलावा भी उसको कुछ ना कुछ अच्छा दे के रुखसत करो। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला, वही बात मैं कहती हूँ कि एक बाप अपनी बेटी का क्या हिफाजत करेंगे, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिस तरह से उसको प्रोटेक्ट करते हैं कि किस तरह से अगर उसके साथ ऐसा मामला पेश आ भी जाता है तो तुमने कैसे उसके साथ सलूक करना है कि इज़्ज़त के साथ उसको रुखसत करो। कज़ालिका, इसी तरह, युबय्यिनु बयान करता है, साफ साफ बयान करते हैं अल्लाह लकुम तुम्हारे लिए, आयातिही अपनी आयात को। क्यों आयात को बयान करे खुले खुले, लअल्लकुम ताकि तुम, ताकिलून ताकि तुम सब समझ बूझ से काम लो। यहाँ पे देखिए कि ये नहीं लिखा हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी आयात इसलिए बयान करें ताकि तुम उसको तवीज़ बना के गले में पहन लो, या जब तुम बेटी को रुखसत करो तो सर के ऊपर कुरान रख के भेज दो कि तुमने, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसलिए कुरान भेजा है, इसलिए कि तुम अक्ल से काम लो, ताकि तुम समझो इस बात को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के क्या काम आते हैं और उन पे अमल कर सको। आप इसकी एग्जाम्पल बिल्कुल ऐसे देखिए कि कोई इंसान है, वो बीमार होते हैं, जब डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर एक नुस्खा लिख के दे देते हैं कि ये तुमने खाना है, ये दवाई तुमने लेनी है। अब वो जब घर आ जाता है तो वो उसको तय करके उसकी पर्ची को, या तो सर में अगर दर्द है तो सर पे लगा के बैठ जाए, तो क्या उसकी दर्द ठीक हो जाएगी?
اگر اس کا بخار ہے تو وہ پرچی گھول کے پانی میں پی لے گا تو اس کا بخار جائے گا؟ نہیں جائے گا نا۔ تو جو بھی یہ بھی اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں جو قرآن پاک ہے، اس کو پڑھنا ہے اور اس کے اوپر عمل کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم سبھی اس پہ عمل کریں گے۔ جیسے جیسے ہمیں سمجھ آتی جائے گی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا کریں گے، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری، کہ یا رب العالمین آسان کر دے ہمارے لیے، اس پہ عمل کرنا آسان کر دے۔ میں آلویز یہی بات کہتی ہوں کہ قرآن کو جب پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو پڑھنا، اس کا علم لینا تو آج کل بہت آسان ہے۔ دیکھیے آپ یوٹیوب میں جائیے، آپ کہیں پہ دیکھیے کہ قرآن کا علم آپ نے لینا ہے، ایک سے ایک عالم ہے جو آپ کو بتا دیں گے کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے۔ جب آپ علم لیتے ہیں تو اصل مقصد یہ ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے، عمل میں ڈھال دے، کیونکہ جواب جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے دینا ہے، ہمارے عمل کا حساب ہوگا، ہمارے وقت کا حساب ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ہر نعمت کا حساب لیں گے۔ جب ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت ہوگی، جب ہم قرآن کا علم جانتے ہیں، جتنا ہم اس کو پڑھتے ہیں اتنا ہی ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کا احساس بڑھتا ہے۔ جب محبت کا احساس بڑھے گا تو ہماری نمازیں خوبصورت ہو جائیں گی، ہمارے عمل خوبصورت ہو جائیں گے، اور یہی اس کا مقصد بھی ہے۔ الحمدللہ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک سٹوری بیان کر رہے ہیں، ایک بہت خوبصورت، کہ جس میں یہ بتا رہے ہیں علم تارا، کیا تو نے غور کیا ہے، الَّذِينَ ان لوگوں کی طرف خارجو جو سب نکلے من دیارہم اپنے گھروں سے، وہم الوفن اور وہ ہزاروں میں تھے، حاضر الموت موت کے ڈر سے۔ کیوں ایک دفعہ یہ میں واقعہ آپ کو تھوڑا سا بتا دوں تاکہ اس آیت کو آپ تھوڑا سا اچھے سے سمجھ جائیں کہ ایک چھوٹا سا ایک قبیلہ تھا، کہتے ہیں اس میں ایک طاعون کی بیماری پھیلی تھی، تو وہاں پہ جو لوگ رہتے تھے وہ اس ڈر سے کہ یہ بیماری جو ہے وہ ان کو لگ جائے گی، اور کیونکہ لوگ مر رہے تھے تو وہ ہزاروں کی تعداد میں موت کے ڈر سے وہاں سے نکل گئے۔ وہی واقعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ وہاں سے نکلے، فقالا تو کہا لہم ان سے، اللہ نے موتو تم سب مر جاؤ، ثم پھر احیاہم پھر زندہ کیا ان کو، ان اللہ بے شک اللہ لذو فضل اور یقیناً فضل والا ہے، علی الناس لوگوں پر، ولیکن لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یشکرون شکر ادا نہیں کرتے۔ اب یہ کیا معاملہ ہوا تھا کہ جب وہ وہاں سے نکلے کہ اپنے موت کے ڈر سے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو جہاں پہ موت، دیکھیں مومن کو اس بات کا پتہ ہوتا ہے کہ اس کی موت کا دن جو لکھا ہوا ہے نا جہاں پہ، وہیں اس کی موت کا دن آئے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جو رات آپ کی قبر میں ہے وہ باہر نہیں آ سکتی، وہ بالکل وہی بات یہاں پہ بیان کی جا رہی ہے کہ وہ موت کے ڈر سے نکلے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے ہی وہ باہر نکلے ایک وادی میں گئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ تم سارے مر جاؤ، وہ حکم دیا فرشتے کے ذریعے، اور فرشتے نے کہتے کہ اس کی چیخ کی ایسی آواز تھی کہ وہ سارے لوگ مر گئے۔ تو جب ایک دفعہ ایک نبی تھے، اس زمانے کے نبی تھے جو وہاں سے گزرے ہیں، اور انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی، اور ان کی دعا کی وجہ سے وہ لوگ زندہ ہوئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ دکھانا چاہتے تھے کہ قیامت کے دن بھی تم اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے واپس زندہ ہو کے حاضر ہوگے، اور تمہیں اس کا جواب دینا پڑے گا، کیونکہ موت کا تعلق جو ہے، موت اور زندگی کا، یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اپنے ہاتھ میں، بالکل اسی طرح سے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزق اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے۔ اگر کسی انسان کے ہاتھ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق بانٹنے کا رکھ دیتا تو ساری دنیا بھوکی مر جاتی۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیزیں اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ بڑا فضل والا ہے لوگوں پر، لیکن اکثر لوگ اس کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں۔ شکر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں دی، دیکھیں ہم اس قابل کہاں ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کریں، لیکن یہ ہمارا کہہ دینا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہ یا رب العالمین میرے پاس تو وہ لفظ بھی نہیں ہے، میرے پاس تو وہ اتنی ٹائم بھی نہیں ہے کہ میں اگر تیرا شکر ادا کروں جو تو نے نعمتیں مجھے دی ہیں، بغیر مانگے مجھے جو نعمتیں عطا کر دی ہیں، اگر میں پوری زندگی بھی شکر ادا کروں تو وہ کم ہو جائے گا وقت بھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری یہی ادا پسند آ جائے گی، ایز لانگ ایز جیسے ہمیں یہ احساس ہو جائے کہ اللہ کی نعمتیں کتنی ہیں، اور جو دینے والا ہے وہ رب کیسا ہے، وہ رحمت للعالمین ہے، تمام جہانوں کا رب ہے۔ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں ہماری نافرمانیاں تو دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی لیے قرآن میں کتنی دفعہ کہتے ہیں کہ قلیل ما تشکرون، تھوڑے ہی ہیں جو شکر گزار ہیں۔
وہ کیوں ایسے کہتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں اللہ نے اتنا کرم کر دیا. کبھی ایسا ہوا کہ ہم نے نماز فار ایگزامپل، ہمارے بچے بھی دیکھ لیں، ہمارے ارد گرد دیکھیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نماز نہیں پڑھتے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ غصے سے اس دن سورج کو کہے کہ اس گھر میں آج روشنی نہ دینا، ہوا کو کہہ دیں کہ آج تم نے آکسیجن اس گھر میں نہیں پہنچانی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی کرم ہے نا، اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم پہ کیے ہوئے ہیں. تو ہمیں دیکھیے کہ ہم کتنی دیدہ دلیری سے اللہ کے احکامات کی نافرمانی کرتے ہیں، جبکہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے حکم دیتے ہیں. کدھر گنجائش بچتی ہے اپنے آپ کو بچانے کی ان چیزوں سے؟ ہم تو دنیا میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں. وہ دنیا جسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک مچھر کے پر کی پیراسائٹ جو اس کے اوپر ہوتا ہے اس کے برابر بھی نہیں ہے اس کی حیثیت. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ دنیا کو اتنا ہی لو جتنا دنیا میں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اتنا ہی جمع کر کے بھیجو جتنا آخرت میں رہنا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ ہمارا رب ہمیں کیا بتا رہا ہے. اور آگے دیکھیے ہم اگلی آیت میں کیا دیکھتے ہیں کہ وَقَاتِلُوا، اور تم سب قتال کرو، جنگ کرو، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. دیکھیں جہاد بھی جو ہے نا وہ اللہ کے لیے کرنا ہے، اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اپنی زمین کی سرحدیں بڑھانے کے لیے، اپنے تیل کے کنویں لینے ہیں تو آپ جنگ کرنا شروع کر دو، یا آپ کی کوئی اور مقصد ہے. جہاد میں جو اگر آپ کو جو شہید ہوتا ہے نا وہ اسی وقت ہے جب آپ فی سبیل اللہ، اللہ کے دین کی بلندی کے لیے کرتے ہو. وَعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، سمیع، سننے والا ہے، اور علیم. دیکھیں جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام جب آتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کی صفات آتی ہیں، ہر آیت کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات ہوتی ہیں، ان پہ غور کیا کیجیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جہاں بھی جیسا بھی سینٹنس آتا ہے اس کے مطابق اپنی صفات لے کے آتے ہیں کہ اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے کہ تم کس لیے جہاد کر رہے ہو. اب جہاد ضروری نہیں ہے کہ اب تو دیکھیں ہم تو جہاد کرنے نہیں جا سکتے نا بارڈرز پہ. اب ہمارا جہاد کیا ہے؟ ہمارا جہاد جو ہے وہ کوشش سے ہے، جہد سے ہے. ہماری کوشش یہ کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں بھاگنے والے بن جائیں. ہم کوئی ایسا کام کر لیں کہ ہم کچھ لوگوں کو اللہ کے راستے میں لانے والے بن جائیں. ہم دیکھیے آپ جیسے ابھی ہم قرآن کی کلاس لے رہے ہیں نا، ہم قرآن سیکھ رہے ہیں. اب ہم کیا کریں؟ سب سے خوبصورت تحفہ آپ یہ دے سکتے ہیں کہ آپ جتنے آپ کے جاننے والے ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ یہی ویڈیو ان کو سب کو آگے فارورڈ کر دیں. یہ جہاد ہے، یہ جہد ہے، یہ ہماری کوشش ہے اللہ کے راستے میں. دیکھیے ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کس وقت کسی کا دل اتنا نرم ہوتا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ایک دم سے اس کے دل میں اتر جاتی ہے اور اس کی زندگی بدل جاتی ہے. ہم میں سے جتنے بھی اس وقت اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ہمارے بھی آپ دیکھیے کہ کچھ سال پہلے ہماری زندگی ایسے تو نہیں تھی نا. وہی بات ہے کہ علامہ اقبال کی بات مجھے یاد آتی ہے کہ وہ اپنے بیٹے سے کہا کرتے تھے کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں کوئی باپ اپنے بچے کو یہ دعا ایک قسم کی ہوتی ہے کہ تمہیں اتنی تکلیف کہ تیری بحر کی موجوں میں اضطراب ہی نہیں، تجھے کوئی ایسے طوفان سے اللہ آشنا کر دے. کیونکہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آتی ہے نا، پھر بندہ بھاگتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف، اس کو اللہ کو پا لیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آزمائشیں ایسے نہیں ڈالتے. حضرت علی سے کسی نے پوچھا تھا کہ آزمائش میں اور مصیبت میں کیا فرق ہے؟ انہوں نے کہا کہ جب کسی پہ مصیبت آتی ہے تو وہ اللہ کی طرف چلا جاتا ہے، وہ اس کی آزمائش ہوتی ہے جس میں سے وہ نکل جاتا ہے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کرم بھی اس پہ کر دیتا ہے. لیکن جب کسی پہ مصیبت آ جائے اور وہ اللہ سے دور ہو جائے اور اپنی نمازوں سے دور ہو جائے، اپنی کسی کی خوشیاں بھی ایون آپ دیکھیں آ جائیں اور وہ اللہ سے دور ہو جائے، وہ عذاب آ جاتا ہے اس کے اوپر. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو کہتے ہیں نا کہ جب آپ کسی بھی ایک لیول سے دوسرے لیول پہ جاتے ہیں، آپ اسکول کا دیکھ لیجئے، آپ ایک کلاس سے دوسری کلاس میں جاتے ہیں تو امتحان دینا پڑتا ہے نا. ایسے تو نہیں ہم 5ویں سے چھٹی اور چھٹی سے 7ویں، 7ویں سے 8ویں میں جاتے ہیں. امتحان دیتے ہیں، پھر اگلے لیول پہ چلے جاتے ہیں اور خوش ہو جاتے ہیں الحمدللہ. اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی ہم سے چھوٹے چھوٹے امتحان لیتے رہتے ہیں، اور پھر اگر ہم اس کے اوپر جم جاتے ہیں، ہم صابر ہو جاتے ہیں تو اللہم صابرین ہو جاتے ہیں الحمدللہ. اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی بیان کر رہے ہیں کہ وَعْلَمُوا، جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، سمیع علیم، سننے والا ہے اور جاننے والا بھی ہے کہ تم کہاں کہاں کوششیں کر رہے ہو.
اور آگے دیکھیے اتنی خوبصورت آیت آ رہی ہے کہ وَمَنْ ذَا الَّذِي کون ہے وہ جو یقرض اللہ اللہ کو قرض دے دے قرضاً حسنا قرض حسنا وَيُضَاعِفُهُ اور وہ بڑھا دے اسے لہو اس کے لیے اضعافاً کئی گنا زیادہ کثیرن زیادہ واللہ اللہ یقبض تنگ کرتا ہے وَيَبْسُطُ اور کشادہ کرتا ہے وَإِلَيْهِ اور اسی کی طرف ترجعون تم سب لوٹ کے جاؤ گے۔ انشاءاللہ اس آیت کی تفسیر ہم چھوٹی سی ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد کرتے ہیں، کہیں مت جائیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 245۔ الحمدللہ اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان کر رہے ہیں انفاق فی سبیل اللہ کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام لوگوں کو یہ انکریجمنٹ دے رہے ہیں کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں کیا دے گا اس کے بدلے میں، کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا کہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے۔ ایک صحابی تھے، انہوں نے جب یہ آیت سنی تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کے کہا کہ یا رسول اللہ کہ اللہ کو ہم سے قرض حسنہ چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا نام ابو دہدہ تھا، تو انہوں نے کہا کہ اپنا ہاتھ دیجئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، انہوں نے ان کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا اور کہا کہ یا رسول اللہ میرے پاس ایک باغ ہے جس میں 600 کھجوروں کے درخت ہیں، وہ کتنا بڑا باغ ہوگا آپ دیکھیں، اور اس میں پانی کا چشمہ بھی ہے، میں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیتا ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خوش ہوئے، انہوں نے کہا ابو دہدہ تمہارے لیے جنت میں گھر بن گیا۔ اور واپس سے آتے ہیں، آپ دیکھیے کیسے وہ صحابی تھے، ایک آیت ابھی انہوں نے سنی ہے تو اسی وقت ان سے پوچھا کہ کیا اللہ کو قرض چاہیے ہم سے، اور پورا باغ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں دے دیا۔ اور گھر جاتے ہیں اور اپنی بیوی کو آواز دیتے کہ ام دہدہ، دہدہ ان کے بیٹے کا نام تھا، انہوں نے کہا ام دہدہ فوراً باہر آ جاؤ۔ انہوں نے کہا کیوں، کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے یہ باغ اللہ کے راستے میں دے دیا۔ اب دیکھیے وہ بیویاں بھی کیسی تھی، انہوں نے کوئی سوال ہی نہیں پوچھا، وہ فوراً اپنی چیزیں لیں اور فوراً باہر آ گئی۔ ان کے بچے جو تھے وہ کہتے ہیں ان کے جیب میں کھجوریں تھیں، وہ کھیل رہے تھے ادھر ادھر، انہوں نے وہ کھجوریں بھی باہر نکال کے رکھ دی کہ یہ تو اللہ کے راستے میں دے دیا، اب اس مال پہ ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے، ہمارا کوئی حق نہیں ہے اس مال پہ۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو اللہ کو قرض دے گا، دیکھیے وہ اس کی اگزامپل آتی ہے قرآن میں بھی، آپ پڑھیں گے کہ جیسے ایک دانہ ہے، اس پہ 7 بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوتے کہ 700 گنا، اور یہاں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اضعافاً کثیرہ کہ بہت زیادہ اس کا بدلہ دے گا، کہ انفینٹ ہے۔ یہاں پہ تو کوئی نمبر بھی نہیں ہم لگا سکتے کہ اللہ کے راستے میں 1 پینی دو گے تو اتنا اجر ملے گا۔ آپ کو یاد ہے حضرت عائشہ کی بات کہ جب وہ کسی کو کچھ دیتی تھی، خیرات بھی کرتی تھی نا، تو وہ اس دینار کے اوپر نا ایک چھوٹا خوشبو لگا لیا کرتی تھی۔ تو ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عائشہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب کسی کو آپ ہیلپ کرتے ہو، کسی کو آپ صدقہ یا زکوٰۃ یا کچھ بھی پیسے دیتے ہو تو وہ اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتا ہے، اتنی خوبصورتی سے۔ اور پھر حضرت عثمان کا واقعہ آپ کو یاد ہے کہ ایک دفعہ ایک بندہ آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، تو بہت غریب آدمی تھا، اس نے آگے کہا کہ یا رسول اللہ میری مدد کیجئے، میرے حالات بڑے خراب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عثمان کے پاس جاؤ، وہاں جاؤ گے تو تم عثمان کو کہنا اور تمہاری مدد کرے گا۔ حضرت عثمان کے پاس جاتے ہیں، اس زمانے کے گھر بھی ایسے تھے کہ دروازے بھی پردے لگے ہوتے تھے جیسے آگے۔ ابھی وہ وہاں پہ دروازے تک پہنچتے دیکھتے کہ اندر سے حضرت عثمان کی آواز آ رہی ہے، وہ اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے ہیں کہ جب چراغ تم نے جلائے ہوئے، جب ایک چراغ سے کام چل سکتا ہے تو تم نے 2 چراغ کیوں جلائے ہوئے؟ اس آدمی نے سوچا کہ یہ تو آدمی اپنی بیوی کو ایک چراغ جلانے پہ ڈانٹ رہا ہے، یہ مجھے کہاں سے ہیلپ کرے گا؟ وہ واپس چلا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے، ان کو کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میں وہاں پہ گیا تھا لیکن میں نے ان سے نہیں مانگا کیونکہ وہ تو اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے تھے، تو مجھے وہ کیا ہیلپ کریں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، اور ان کو تو پتہ تھا، انہوں نے واپس کہا، اس کو کہا کہ نہیں تم جاؤ عثمان کے پاس اور تم اس کو کہنا کہ میں نے تمہیں بھیجا ہے، وہ تمہاری ضرور مدد کریں گے۔ اب وہ جب دوسری دفعہ جاتے ہیں، دروازہ نوک کرتے ہیں تو حضرت عثمان باہر آتے ہیں، تو جب ان کو یہ بتاتے ہیں کہ مجھے ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، تو حضرت عثمان کہتے ہیں اچھا ٹھہرو۔ وہ اندر جاتے ہیں تو اشرفیوں کی ایک تھیلی اٹھا کے لاتے ہیں، کیونکہ حضرت عثمان بڑے امیر تھے، تو لے کے آتے ہیں اور آ کے وہ صحابی کو دے دیتے ہیں۔ وہ بڑا حیران ہوتا ہے، وہ تھیلی اس کی پکڑی ہوتی ہے اس نے اشرفیوں کی، تو وہ حضرت عثمان سے پوچھتے ہیں
कहते हैं कि मेरे पास एक सवाल है, अगर आप माइंड ना करें तो मैं आपसे पूछूं कि ये जो आप, मैं अभी थोड़ी देर पहले मैं आपके घर आया था तो आप अपनी बीवी को डांट रहे थे, तो अब मैंने आपसे मांगा एक इतना सा तेल एक्स्ट्रा जल रहा था तो आप उनको डांट रहे थे, तो ये आपने मुझे इतना ज़्यादा दे दिया। तो हज़रत उस्मान ने कहा कि ये वो माल है जिसका मुझे हिसाब अल्लाह सुब्हानहू तआला को देना पड़ेगा, जो मैं इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतें इस्तेमाल कर रहा हूँ। लेकिन ये जो पैसे मैंने तुमको दिए हैं, जो मैंने दिनार तुमको दिए हैं, ये तो मैंने अल्लाह से कारोबार किया है, ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इसका अजर मुझे वहाँ पे जिस तरह से चाहेगा देगा। ये थी उनकी बात। देखिए तबूक के ज़माने की आप बात याद करें कि जब तबूक में हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, जब उनको ज़रूरत थी, तो एक सहाबी थे, कहते हैं कि वो सारा दिन मेहनत करते रहे, किसी का बैल जोतते थे या सब थे, किस तरह का वो काम करते थे, तो वो मुट्ठी भर खजूरें उनको पूरे दिन की उजरत जब मिली है तो वो लेके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। तो सारे लोग अपने अपना सामान जो जिसको समझ आ रही थी वो लेके आ रहे थे, कि ढेर सामान का पड़ा हुआ था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो आए तो आके अपनी खजूरें, अपना हाथ खोला तो कहा कि मैं यही लेके आ सकूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे उसको देखा और खुशी से उनकी आंखें जैसे चमकना शुरू हुई, तो साथ बैठे कुछ लोग थे, उन्होंने मजाक उड़ाया कि लो, अब इतने से ये तबूक की जंग के लिए माल इकट्ठा हो रहा है, तो इससे ये कैसरों किसरा के महल जाके क्या उनको फतह करेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खजूरें ली और वो सारे सामान के ऊपर रख के कहा कि ये सबसे अफसल सदका है जो इसने दिया है। जब अनाउंस हुआ था तो कहते हैं कि हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर सारे डेफिनेटली अपने अपना सामान लेके आ रहे थे। हज़रत उमर को बड़ा शौक था कि किसी तरह से मैं हज़रत अबू बकर से आगे निकल सकूं, क्योंकि हज़रत अबू बकर नेकी में हमेशा उनसे सबकत ले जाते थे। अब हुआ क्या कि उन्होंने जैसे अपने सारे घर के सामान को एक एक साइड पे रखा, एक दूसरी साइड पे रखा, कि पूरा सामान आधा आधा लेके उन्होंने कहा कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊंगा और आज मैं हज़रत अबू बकर से फजीलत से अब ले जाऊंगा, सबकत ले जाऊंगा। अब वहाँ पे पहुँचे तो क्या देखते हैं कि हज़रत अबू बकर अपना घर का पूरा सामान लेके आ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अबू बकर तुम घर क्या छोड़ के आए हो? उन्होंने कहा कि मैं अपने नबी की मोहब्बत और अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत छोड़ के आया हूँ। ऐसे सहाबा थे कि सब कुछ लेके आ गए। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कह रहे हैं ना कि वह युदाइफुहु, और वो बढ़ा देगा इसे, लहू उसके लिए जिसने वो सदका दिया, जिसने वो कर्ज दिया, अदआफन कहीं गुना ज़्यादा, कसीरन और बेइंतहा ज़्यादा कर देगा। वल्लाहु अल्लाह यक़बिदु वो तंग करता है, वह यबसुतु और कुशादा करता है, वह इलाही तुरजाउन और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। देखिए यहाँ से आके ये समझ आती है कि रिस्क का मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाथ में है। अल्लाह ताला जिसको चाहता है जिस तरह से चाहता है रिस्क अता करता है। बस हमारे पास तो एक ही हथियार रह जाता है ना कि हमने दुआ करनी है। यहाँ पे आके फिर हमारी तकदीर का मामला भी आ जाता है कि जो हमारे नसीब में लिख दिया गया, कहते हैं कि माँ के पेट में अब बच्चे के रिस्क जो है वो लिख दिया जाता है, वो लिख दिया जाता है कि इसने कितनी देर जिंदा रहना है और इसके कब्र में कौन सा दिन है और इसने इस दुनिया में इसका रिस्क का मामला क्या होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे रिस्क में कुशादगी अता करे और हमें हलाल रिस्क दे। आमीन सुमा आमीन। अब हम कर रहे हैं आयत नंबर 246, अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे हमें क्या बता रहे हैं कि अलम तारा, क्या नहीं आपने देखा, इलल मालाई एक गुरूह की तरफ, मिम बनी इसराइला बनी इसराइल के, मिम बादी मूसा मूसा के बाद। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बयान कर रहे हैं कि ये बात है मूसा अलैहिस्सलाम के 1000 साल बाद की बात है। उस वक़्त तक इन लोगों में, बनी इसराइल जो थे, उनमें बहुत ख़राबियाँ आ चुकी थी और वो दूसरे लोगों से, दूसरे मज़हब के लोगों से इतने इम्प्रेस हो के उन्होंने अपने मज़हब में भी वो चीज़ें शामिल कर ली थी। बहुत सी बिदात शामिल हो गई थी, ये बहुत कमज़ोर हो चुके थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला की सुन्नत है कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन से कोई हट जाता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे लोगों को उन पर मुसल्लत कर देता है जो बड़े ताकतवर होते हैं। इनके ऊपर कौम अमालिका ने हमला किया, आके इनकी ईंट से ईंट बजा दी, इनकी औरतों को कैदी बना के ले गए, इनके बच्चों को, जो लड़के थे उनको कत्ल कर दिया, इनको घरों से बेघर कर दिया। और सबसे बड़ी बात ये कि उनके ताबूत सकीना था जिसके अंदर इनकी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा था और इनमें मन था और इसमें ऐसी सारी चीज़ें, तौरा की तख्तियाँ जो थी, जो असल वाली थी वो उसके अंदर थी, जिसको ये बहुत इज़्ज़त देते थे, तो वो अपने साथ ले गए थे। तो इनके लिए ये बहुत बड़ी बात थी। तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि इस जब कौलू,
उन सब ने कहा ली नबी अपने नबी से, लाहुम अपने लिए अब अथ कि तू मुकर्रर कर लाना हमारे लिए, मालकिन बादशाह, नुकातिल हम जहाद करें, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में। अब देखिए इनको ये एहसास हो गया था कि इनसे ये गलती हुई है। अब ये अपने नबी के पास जाते हैं, उनको उनके नबी का नाम उस वक़्त जो उस ज़माने में उनके नबी थे वो सैमुअल था। उनको जाके उन्होंने कहा कि हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर कर दे ताकि हम जहाद करें। यहाँ से एक और बात भी समझ आती है कि जहाद ऐसे नहीं है कि कुछ ग्रोह उठें और वो कहें कि हम अल्लाह के रास्ते में जहाद करें। आजकल आप पाकिस्तान में सुनते हैं ना ऐसी बातें। या इसके लिए भी कि एक बादशाह मुकर्रर कर दे जिसके अंडर वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में जाके जहाद करेंगे। क़ाला कहा, किसने कहा? उनके नबी ने। हल क्या असई तुम, हो सकता है कि तुम इन अगर कुतिबा फ़र्ज़ कर दिया जाए अलैकुम तुम पर अलक़ितालु जंग करना, अल्लाह के ना तुक़ातिलु कि तुम जंग करो। क़ालू उन्होंने कहा वमा लना तो क्या है हमें, अल्लाह के ना नुक़ातिल हम जंग करें फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में। उनके नबी को पता था कि ये लोग जो हैं ये इस तरह से जंग नहीं करेंगे। जब अगर उन पे हुक्म आ जाता है, क्योंकि उनकी वो पिछली आदतें उनको पता थी कि कैसी हैं, तो उसी डर को उन्होंने बयान किया। तो आगे उन्होंने ये कहा कि हमें क्या है कि हम अल्लाह की राह में जिहाद न करें। वक़द और यकीनन उखरिजना हम निकाले गए मिन दियारिना अपने घरों से, व अबनाइना और अपने बेटों से, फलम्मा पस जब कुतिबा फ़र्ज़ हुआ अलैहिम उन पर अलकिताल जंग, तवल्लु तो वो सब फिर गए, इल्ला मगर कलीलुन मिनहुम थोड़े ही उनमें से बचे थे। अब देखिए यहाँ पे फिर वही बात बयान हो रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब उन पे जिहाद का फ़र्ज़ कर दिया, उन्होंने खुद मांगा था कि या रब्बुल आलमीन अब हमारी आदतें, अब हमने जो कुछ भी हमसे गलतियाँ हुई उसको माफ़ी उन्होंने मांगी, और उन्होंने कहा कि अब हम अपनी हालत को संवारना चाहते हैं। लेकिन जब उन पे फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़र्ज़ कर दिया कि क़िताल करना, तो उन्होंने उसका इनकार कर दिया। फलम्मा इनकार कर दिया, वल्लाहु अल्लाह अलीमुन बिज़ालिमीन। अब देखिए यहाँ पे इनकार करने वालों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़ालिम कहा है। किसको? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत को, अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात का इनकार करने वालों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़ालिमों के दर्जे में लाके खड़ा कर दिया। अब देखिए इंशाल्लाह आगे इतनी खूबसूरत इसकी डिटेल आ रही है। अब ऑलमोस्ट हमारा दूसरा स्पारा ख़त्म हो रहा है। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि हमारा दूसरा स्पारा भी ख़त्म हो जाए और हम जल्दी से सूरत बकरा ख़त्म करें। इसी तरह से इंशाल्लाह करते करते हम सूरत नास तक भी आ जाएंगे। आप हमारा प्रोग्राम देखते रहिए। इसी तरह से अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात को जानते हुए उस पर अमल करने की कोशिश करते रहें। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।